بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما من رجل يتعاظم في نفسه ويختال في مشيته إلا لقي الله وهو عليه غضبان. حضرت اگرامی، سلسلہ احادیث صحیحہ میں آج کی حدیث، حدیث نمبر 2272، راوی حدیث حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر کوئی آدمی، ما من رجل یتعظم فی نفسی، جو اپنے آپ میں اکڑتا ہے، اپنے آپ میں اکڑتا ہے، وَيَخْتَالُ فِي مِشِيَتِ، اور چلتے ہوئے اپنی چال میں بھی اکڑپن دکھاتا ہے، جو اپنے آپ میں بڑا سمجھتا ہے، اپنے آپ کو غرور اور تکبر میں مبتلا کرتا ہے، اور چلتے ہوئے اپنی چال میں اکڑپن دکھاتا ہے، تو ایسا آدمی لقی اللہ، اللہ کے پاس اللہ سے ملے گا، یعنی کل روز قیامت اللہ کے پاس حاضر ہوگا، وہ علیہ غضبان، تو اللہ تعالیٰ ایسے آدمی پر بڑا غضبناک ہوگا. اس حدیث کے پس منظر میں یہ بیان کیا جاتا ہے کہ حضرت اکرمہ بن خالد بن سعید بن عاص المخزومی وہ کہتے ہیں کہ میں حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے ملاقات کیا، تو میں نے ان سے پوچھا کہ بھائی، میں مخزومی قبیلے سے ہوں اور ہمارے قبیلے کے لوگوں میں غرور اور تکبر بہت ہے، بڑپن بہت ہے، اکڑپن بہت ہے. ان کے پاس اور ان کے الفاظ ہیں کہ یہ جو ہم انا بنو مغیرہ، ہم لوگ بنو مغیرہ سے ہیں، قوم فینا نخوہ، ہم ایسی قوم ہیں، ایسے لوگ ہیں کہ ہمارے اندر نخوت ہے. اردو میں بھی یہ لفظ استعمال ہوتا ہے، نخوت یا نخوت بولتے ہیں، عربی میں نخوت ہے، کہ ہمارے قوم کے اندر جو نخوت ہے، اپنے آپ کو بڑا سمجھنا، یہ مادہ ہے. کیا تم نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اس بارے میں کوئی حدیث سنی ہے؟ تو اس وقت عبداللہ بن عمر نے یہ حدیث ان کو سنائی کہ جو انسان اپنے آپ میں بڑا سمجھتا ہے، چلتے ہوئے اکڑپن دکھاتا ہے کہ چلنے میں بھی غرور اور تکبر جھلکے، تو کہا کہ ایسے انسان پر اللہ تعالیٰ غضبناک ہوگا. حدیث کے پس منظر سے پتا چلتا ہے کہ اسلام کی نگاہ میں خاندان، قبیلہ اور کسی خاندان اور قبیلے سے ہونا اس کے بڑپن کی دلیل نہیں ہے. مسلمان سارے کے سارے ایک ہی ہیں، چاہے وہ کسی سید ہو، شیخ ہو، پٹھان ہو، کچھ بھی ہو، کچھ بھی ہو، سب مسلمان ہیں. اسلام کی نگاہ میں انسان برابر ہیں، کوئی خاندانی ذات پات چھوت چھات نہیں ہے. اور انسان اللہ کے پاس سرخ روح ہوگا تو اس کے اپنے اعمال اور عقیدے کے بنیاد پر، اس کے ایمان اور اعمال کے بنیاد پر. کسی کے خاندان اور قبیلے کو دیکھ کر اللہ تعالیٰ یہ فیصلہ نہیں کرے گا. صحیح مسلم کی حدیث سے نبی نے فرمایا: من بتہ بعملہ لم یرفع نسبہ، جس انسان کو اس کے عمل نے پیچھے کر دیا، اس کا حسب نسب اس کو آگے ڈھکل نہیں سکتی ہے. یعنی حسب نصب کی بنیاد پر کوئی آگے بڑھ نہیں سکتا ہے. اگر یہ بات ہوتی تو نوح علیہ السلام کا بیٹا سب سے آگے بڑھ گیا ہوتا، لیکن اللہ نے اس کو غرقاب کر دیا.
اگر یہ بات ہوتی تو ابراہیم علیہ السلام کے والد ان کا اونچا مقام ہوتا، لیکن یہ بات نہیں ہے۔ اگر یہ بات ہوتی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ابو طالب جنہوں نے بڑا سپورٹ کیا، ساتھ دیا، ان کا اونچا مقام ہوتا، لیکن نبی کے اللہ نے کہا کہ دیکھو حسب نسب گرچہ وہ نبی کے خاندان سے ہی کیوں نہ ہو، ہمارے پاس اس کا کوئی حساب نہیں ہے، اللہ کے پاس باعزت وہ ہیں۔ ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، تم میں جو تقوی اور پرہیزگاری میں سب سے اونچا ہے وہی اللہ کے پاس معزز ہیں۔ بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ جو کہ نیگرو ہیں، غلام تھے، ان کے حسب نسب کا کوئی عطا پتا بھی نہیں ہے، اور ظاہر سی بات ہے وہ دیکھنے میں بھی کوئی بہت خوبصورت نہیں تھے، لیکن اللہ کے پاس اتنا اونچا مقام ان کا ہے کہ وہ زمین پہ چل رہے ہیں اور انسانوں کے سردار کو، نبیوں کے سردار کو، اللہ کے محبوب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جنت میں ان کی آہٹ سنائی دے رہی ہے۔ اللہ اکبر، یہ اونچا مقام۔ اگر عام انسان بھی ہے اس کے پاس تقویٰ ہے، ایمان ہے، اعمال ہے، اللہ کے پاس اس کا بڑا اونچا مقام ہے، لیکن بڑے سے بڑے خاندان سے نسبت ہو لیکن اگر اس کے پاس ایمان و اعمال نہیں ہے، بیکار ہے۔ تو آدمی اپنے قبیلے کے بنیاد پر فخر کریں یہ زیب نہیں دیتا ہے، اور انسان کو ہی فخر کرنا زیب نہیں دیتا ہے۔ کس بات پہ اترائے انسان؟ اپنے حسن و جمال پر کب تک ہے یہ؟ اپنے جوانی اور طاقت پر کب تک ہے یہ؟ اپنے دھن دولت پر کب تک ہے یہ؟ اپنے عہدہ اور منصب پر کب تک ہے یہ؟ اپنے علم اور ہنر پر کب تک ہے یہ؟ انسان کچھ بھی کر لیں آخر کار ایک نہ ایک دن سب چھوڑ کے جانا ہے، سب چھوڑ کے جانا ہے۔ تو کس بات پہ انسان اپنے آپ پہ اترائے، اکڑے اور اکڑ کے چلے؟ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اس کو بارہا بیان کیا اور ناپسند کیا کہ اللہ تعالیٰ فخر کرنے والوں کو ہرگز پسند نہیں کرتا ہے۔ کیا تم سینہ تان کے چل کے، اکڑ کے چل کے پہاڑ کی اونچائی کو پہنچ جاؤ گے، زمین کو پھاڑ دو گے، آسمان پر پہنچ جاؤ گے؟ نہیں، تمہاری حیثیت تو اتنی ہی ہے کہ ایک گندا پانی جو ایک ناپاک جگہ سے، جس کا ذکر کرتے ہوئی انسان شرماتا ہے، وہاں سے دو دو بار گزر کے وہاں سے گئے ہو اندر، وہیں سے باہر آئے ہو، اور پھر آخر کر مٹی پہ جانا ہے، یہ تمہاری حیثیت ہے، یہ انسان کی حقیقت ہے۔ اس پہ انسان اترائے؟ کتنی ہٹے گٹے جوان آن کے آن میں ختم ہو گئے، کتنے حسین جمیل آن کے آن میں برباد ہو گئے، کتنے دولت مند آن کے آن میں لٹ گئے، پٹ گئے اور برباد ہو گئے، کتنے عہدیدار، منصبدار، حکومتوں کے مالک آن کے آن میں ختم ہو گئے۔ اس لیے ان چیزوں پر غرور کرنا انسان کو زیب ہی نہیں دیتا، کسی بھی چیز پر۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ کبریائی، تکبر اور غرور کرنا یہ میری چادر ہے، اور یہ صرف مجھے ہی زیب دیتا ہے۔ عظمت و جلال اور شان یہ صرف مجھے ہی زیب دیتا ہے، میرے علاوہ کسی اور کو نہیں۔ اگر کوئی انسان تکبر اور غرور اور عظمت اور شان دکھاتا ہے، میں اس کو ذلیل اور رسوا کر کے چھوڑوں گا، ذلیل کر کے چھوڑوں گا، گرچہ وہ گھر کے اندر ہو، گھر کے اندر بھی اللہ اس کو ذلیل کرے گا، یہ اللہ کا وعدہ ہے۔ جو آدمی غرور تکبر دکھاتا ہے، گھر کے اندر بھی اللہ اس کو ذلیل کر دے گا، باہر تو اللہ تعالیٰ کرے گا ہی کرے گا، یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے۔ اس لیے غرور و تکبر جس کو اللہ تعالیٰ بالکل پسند نہیں کرتا ہے، دیکھیے شیطان ابلیس اتنی عبادت و بندگی کیا، اتنی عبادت و بندگی کیا کہ جب جنات کو اللہ تعالیٰ نے ہلاک کیا، اس کی عبادتوں سے خوش ہو کے دنیا سے اٹھا کر جنت میں رکھا، اتنی عبادتیں کیا وہ، لیکن اللہ نے اس کو ابلیس مردود ملعون بنا دیا۔ کس وجہ سے؟ غرور اور تکبر۔ غرور و تکبر یہ پہلی معصیت ہے اور پہلا گناہ ہے جس کی وجہ سے انسان کے سارے اعمال، سارے نیکیاں سب عکارت اور برباد چلی گئی۔ اس لیے غرور و تکبر سے ہمیں بچنا چاہیے۔ اللہ ایسے لوگوں پر بڑا غضبناک ہوتا ہے، ناراض ہوتا ہے جو کسی بھی چیز کا غرور اور تکبر دکھائیں۔ فرعون کیا غرور تکبر دکھایا، کیا لا لشکر اس کے پاس، حکومت، دولت، افراد، اسباب، وسائل سب اس کے پاس تھے، آخر کار کیا ہوا؟ بولو کیا ہوا؟ اللہ نے کیسے اس کے عبرتناک انجام کیا ہے؟ اس لیے ہمیں چاہیے
کہ ان واقعات سے عبرت حاصل کر کے غرور و تکبر کبھی نہ کریں. اور اللہ کے لیے جو انسان عاجزی انکساری دکھاتا ہے, اللہ کا وعدہ ہے, نبی نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اس کو اونچا اٹھاتا ہے. ما تعاضى للہ الا رفعه اللہ, اللہ کے لیے جو عاجزی انکساری دکھاتا ہے اللہ اس کے مقام کو اونچا کرتا ہے. اور کل روز قیامت, کل روز قیامت اگر اللہ تعالیٰ ہم سے ناراض ہو, کل تو اللہ کے رحم و کرم کے ہم بھکاری ہوں گے کہ اللہ رحم کر دے تو ہم جنت میں جائیں گے, اور نہ وہاں پر اگر اللہ ہی ناراض ہو, اللہ ہی ناراض ہو تب سوچئے کہ آپ اور ہم اگر مثال, ایک چھوٹی سی مثال اللہ کے لیے تو بڑی مثال ہے, چھوٹی سی مثال کے ذریعے سمجھنا چاہیں کہ ہم ساری زندگی جس کے لیے کام کیے, ساری زندگی جس کو ٹوٹ کے چاہیں, ساری دولت, ساری توانائی, سارا سب کچھ ہم نے جس کے لیے صرف کر دیا, آخرکار جب اس سے ملاقات ہوئی تو ہم سے روٹ گیا, ہم سے ناراض ہیں, وہ ہم سے بات نہیں کرتا, ہماری طرف دیکھتا نہیں. آپ کو کیسے لگے گا بولو؟ ہم ساری زندگی اللہ کے لیے عبادت کر رہے ہیں, ساری تکلیفیں برداشت کر رہے ہیں اللہ کی خاطر, ایمان لائے ان پر, کل روز قیامت جب اللہ ہی ہم سے روٹ جائیں تو پھر کیا رہا, کیا رہا؟ اسی لیے سننے کو بہت آسان لگتا کل روز قیامت اللہ تعالیٰ غضبناک ہوگا, بہت ایزی ہمارے کانوں میں لگتا, دماغوں میں لگتا, لیکن گہرائی کے ساتھ سوچیں گے بہت بڑی بات ہے, یہ بہت بڑی بات ہے کہ اللہ کسی سے ناراض ہو جائے. ورضوان من اللہ اکبر, اور کہا کہ دیکھو سب سے بڑی دولت اللہ کی رضامندی, اللہ کی رضامندی یہ سب سے بڑی دولت ہے. اہل علم لکھتے ہیں اگر کسی کو سب سے بڑی دعا دینا ہے تو یہ کہو اللہ آپ سے راضی ہو جائیں, اللہ ہم سے راضی ہو جائیں, یہ بہت بڑی دعا ہے, بہت بڑی دولت ہے, اور ہر گویا کہ دعاؤں کی سب سے بڑی دعا ہے یہ, اللہ ہم سے راضی ہو جائیں. ظاہر سی بات ہے اللہ راضی ہو جائیں ہماری زندگی کا حاصل ہی وہی ہے, راضی ہو جائیں ہماری عبادتوں کا خلاصہ وہی ہے, جنت کے حصول کے لیے وہی چاہیے کہ اللہ ہم سب سے راضی ہو جائیں. اور اللہ تعالیٰ راضی کب ہوگا کہ انسان غرور و تکبر نہ کرے, اللہ ایسوں کو بالکل پسند نہیں کرتا ہے, شیطان کو صرف اسی غرور و تکبر لے ڈوبا ہے. اور یہی معاملہ یاد رکھیے دنیا میں بھی, جو انسان جس چیز کا, جو انسان جس چیز کا غرور دکھاتا ہے اللہ تعالیٰ اسی چیز سے اس کو ذلیل کرتا ہے. یہ پتے کی بات یاد رکھنا, نوٹ کر کے رکھنا, جو انسان جس چیز کا غرور دکھاتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو اسی چیز سے ذلیل کرتا ہے. اگر کوئی دولت کا غرور دکھاتا ہے اللہ دولت کے ذریعے سے اس کو ذلیل کرے گا, اگر کوئی طاقت کا غرور دکھاتا ہے اللہ طاقت سے ہی اس کو ذلیل کرتا ہے, اگر کوئی حسن و جمال کا غرور دکھاتا ہے اسی سے اللہ اس کو ذلیل کرتا ہے, اگر کوئی علم کا غرور دکھاتا ہے اسی سے اللہ اس کو ذلیل کرتا ہے, کوئی اپنے ہنر پر بڑا ناز کرتا ہے اللہ اسی سے اس کو ذلیل کرتا ہے, کوئی انسان اپنے عہدے اور منصب پر بڑا ناز کرتا ہے, غرور دکھاتا ہے اللہ اسی سے اس کو ذلیل کرتا ہے. یہ اللہ کا وعدہ ہے, یہ قانون الہی ہے, آپ لکھ کر رکھ لیجئے اور دنیا میں فٹ کرتے جائیے, چسپا کرتے جائیے. آپ بھی اپنی زندگی میں اسی مثالیں دیکھے ہوں گے اور آگے بھی دیکھیں گے, اسی لیے ہمیں اس چیز سے بہت پرہیز کرنا, غرور و تکبر ذرا برابر بھی نہ آنے پائیں. میں نے اس سے پہلے بھی بتایا سلف صالحین کا یہ طریقہ تھا, اگر ان کے دل میں کبھی غرور کا خیال آتا, بہت بڑے مالدار تابعی, بہت بڑے مالدار تابعی, لیکن وہ کبھی کبھار کیا کرتے, لکڑیوں کا گٹھا اپنے کندھے پر رکھ کر بازار لے کر جاتے اور فروخت کر کے آتے. لوگ پوچھتے آپ اتنے بڑے دولت مند, کہا کہ میرے دل میں جب کبھی دولت کا نشہ چڑھتا ہے نا, میں دل کو دبانے کے لیے یہ کام کرتا ہوں تاکہ دل کو دبایا جائے, میرے اندر غرور اور تکبر نہ آئے. اللہ اکبر. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ دیکھو غرور اور تکبر کرنے والوں کا انجام مثول للمتکبرین, یہ جہنم تکبر کرنے والوں کے لیے ہی ہے, اللہ نے جہنم کو بنائی ہی اسی کے لیے جو لوگ تکبر اور غرور کسی اعتبار سے کرتا ہے. تو رب العالمین سے اللہ تبارک تعالی ہمیں اور آپ کو غرور و تکبر سے بچائے. اور آخری بات یاد آ گئی کہ غرور تکبر کس کو کہا جاتا ہے شریعت کی نگاہ میں, غرور و تکبر یہ ہے, نبی سے پوچھا گیا جب نبی نے حدیث سے فرمائی کہ جس کے دل میں رائے کے دانے کے برابر غرور اور تکبر ہے وہ جنت میں نہیں جائے گا, رائے کے دانے کے برابر جس کے دل میں غرور اور تکبر ہے وہ جنت میں نہیں جائے گا, صحیح بخاری کی حدیث ہے یہ. کتنی عبادتیں تم کر لو نہیں. تو صحابہ کو بڑا تعجب ہوا, بڑے پریشان ہوئے, کہا کہ اللہ کے رسول ہم میں سے ایک آدمی چاہتا اس کا کپڑا اچھا ہو, اس کا کھانا پینا اچھا ہو, رہن سہن اچھا ہو,
تو کیا یہ بھی غرور ہے؟ کہا کہ نہیں. غرور کیا ہے؟ تکبر کیا ہے؟ نبی نے بہت سمپل بتا دیا. کہا کہ غرور یہ ہے بطر الحق وغمت الناس، حق بات آنے کے بعد بھی اس کو ٹھکرا دینا اور لوگوں کو حقیر سمجھنا، یہ غرور ہے. انہیں کیا، وہ کیا، میں کیا، وہ کیا، ہمیں کیے، وہ کیا. یہ غرور کی علامت یاد رکھو. جو آدمی ہمیشہ دوسروں وہ کیا انہیں کیا انہیں کیا، یاد رکھو یہ غرور اور تکبر کی یہ بہت بڑی علامت ہے نبی کی زبانی، کہ بطر الحق و غمت الناس، لوگوں کو حقیر سمجھنا، لوگوں کو حقیر سمجھنا. اسی لیے نبی نے کہا کہ جو انسان اپنے ساتھ کام کرنے والے، اپنے نوکر چاکر کو ساتھ میں لے کر کھاتا ہے، اس کے اندر غرور نہیں ہے. اور جو انسان اپنے نوکر چاکر کو حقیر سمجھتا، حقارت کے ساتھ بات کرتا ہے، ان کو دبا کے رکھتا ہے، تو یاد رکھو اس کے اندر غرور ہے، اس کے اندر غرور ہے. اور کہا کہ بطر الحق، حق بات آنے کے باوجود بھی اگر ہمارے نفس میں اس کی بات کیوں ماننا، ان کے سامنے میں جا کے کیوں جھکنا، تو یاد رکھو یہ غرور اور تکبر کی علامت ہے. دعا رب العالمین سے اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں اور آپ کو اس خطرناک اور کبھی اور شنی خصلت سے بچائے، محفوظ رکھیں، آمین. اور اگر کبھی یہ ہو گیا اللہ ہمیں معاف کرے اور آئندہ احتیاط کی توفیق عطا فرمائے، آمین. سبحانک اللہ بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. صلی اللہ علیہ وسلم.